خواجہ غریب نواز سندلگنج سرکار کی زیارت پہ آج عرس ہے. 7 تاریخ کو مہندی کی رسم تھی. آج پہلے جھنڈا رسم ہوئی, اس کے بعد چادر پوشی ہوئی اور 3 دن سے محفلیں چل رہی ہیں. غریب نواز کے کرم سے جو غریب لوگ ہیں دور دراز سے ہیں, کیونکہ یہ ہے ہی غریب نواز, یہ غریبوں کی عبادت سنتے ہیں, ان کی دعا قبول کرتے ہیں اور بڑے دور دراز سے لوگ آتے ہیں, سنگت آتی ہے اور اس کے بعد یہ محفل سج رہی ہے.